در سرکاری گلیے نمگا ویرسی ماسٹر ایوارڈز کراچیا برجم تارک بتک مراگجا کچھی مائشوری میگوار پنچایت کمیونٹی مردمہ مزنی کی سانسیاں باہر سرتک ایونٹ کا جو فوکس ہے وہ بیسیکلی جو پوزیشن ہولڈرز بچے ہیں جو اپنی اپنی اسکولوں میں پوزیشنز لے چکے ہیں یہ ان بچوں کو تھوڑا سا اپریشیٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ کسی نے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن اپنی اسکول میں لیے تو وہ ان کو کمیونٹی لیول پہ بھی ایوارڈز دے رہے ہیں تاکہ ان کو دیکھ کے دوسرے جو بچے ہیں وہ بھی بیسیکلی موٹیویٹ ہو اور آگے وہ بھی اچھی پوزیشنز لیں میجورٹی لیاری کی ہے پلس اس کے جو علاقائی دوسرے علاقے جیسے گریس ماری پور ادھر ادھر جتنے بھی ہیں ان کو بھی انہوں نے کمبائنڈ کیا ہے تو جیسے کہ یہ ہماری کمیونٹی میں ہو رہا ہے یہ سب کی کمیونٹی میں ہونے چاہیے اور ان کی کمیونٹی کو بھی ایسے بچوں کو حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور وہ بھی ایسے آگے بڑھے کوشش کر رہے ہیں کہ بہتر سے بہتر ہو اور مزید انٹرنیٹ جو ہے نا عوام کو ملتا رہے بہت اچھا لگ رہا ہے ہماری جماعت یہ جو کر رہی ہے بچوں کو حوصلہ افزائی بڑھا رہی ہے پبلک جو ہے نا بڑے زیادہ بڑے پیمانے پر آ کے اس میں شرکت کرتی ہے لوگوں کو بچوں کو اس میں ہم گیمز کھلاتے ہیں ان کو ہم جو ہے وہ نت نئی چیزیں دیتے ہیں جس کے اندر ان کے اندر کانفیڈنس لیول اور ڈیولپ ہوتا ہے کمیونٹی میں اس طرح کا پروگرام کیا ہوا ہے میری بیٹی کو ہائیسٹ پرسنٹیج کے لیے ایوارڈ دیا گیا ہے اس کے لیے ہم سب بہت خوش ہیں ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری کمیونٹی کے اندر ایسے ایونٹ ہم کریں کہ تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے اور ایجوکیشن کیونکہ ایجوکیشن سے موٹیویٹ ہو رہے ہیں بچے اصل میں مسئلہ صرف ایک ایوارڈ کرنی اس کو اپریشیٹ کرنے کی بات لیاریس سے نکل کے آئی تھنک بینکیوٹ میں یہاں تک آ گئے